أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم ٹو ایس ایل ایس اسٹوڈنٹس کلاس سینئر یہ آپ کی علم القرآنی کلاس ہے تو ہم نے دعائیں یاد کی تھی کھانا کھانے سے پہلے کی دعا سوتے وقت کی دعا علم اضافے کی دعا اور دودھ پینے کی دعا مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ چاروں دعائیں اچھی طریقے سے یاد ہو گئی ہوں گی آج ہم کریں گے یاد کھانا کھانے کے بعد کی دعا تو اس میں پڑھتے ہیں اور اس کے بعد اپنی دعا یاد کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے دعا میرے پیچھے پیچھے ریپیٹ کرنی ہے تاکہ آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے الحمد للہ الذی الحمد للہ الذی الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين اللہ عز و جل کا شکر ہے کہ جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمانوں میں سے بنایا پیارے بچوں آپ نے یہ دعا اچھی طرح یاد کرنی ہے اور روزانہ کھانا کھانے کے بعد یہ دعا پڑھنی ہے ٹھیک ہے جی یہ پورے ہفتے کی دعا ہے آپ نے پورا ہفتہ کھانا کھانے کے بعد کی دعا اچھی طریقے سے یاد کرنی ہے ٹھیک ہے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ